مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا۔ ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، رسول پاک کی حرمت سے دم بندن فدا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، بدن پہ بوجھ ہے وہ سر اٹھا کے بوجھ کیا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، رہی موسیٰ کریم سا ہوا ناتا ابد ہوگا، رہی موسیٰ کریم سا ہوا ناتا ابد ہوگا، یہ اس کی شان عظمت ہے گرو سے بھی بلا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا۔